कौन जिन्हों मारा तो? सैफुल्ला नियाज़ी इंस्पेक्टर है। सैफुल्ला नियाज़ी के कत्ल होने पर लोग अफसोस की बजाय खुशी मना रहे हैं और दिल का साथ दे रहे हैं। उनका बिहेवियर एक आम बंदे के साथ क्या होता है, उसका रिज़ल्ट आपने देखा है कि अब कोई भी सैफुल्ला नियाज़ी को अच्छा नहीं कह रहा। और अदील की फैमिली के पीछे तमाम वो क़ुव्वतें आ गई हैं जिनके साथ गाहे बगाहे सैफुल्ला नियाज़ी की तरफ से ज़्यादती की गई। और ये कोई पहली दफ़ा नहीं हुआ कि उसने बहुत ज़्यादा गालियाँ दी हैं, उसे गालियाँ पड़ती रहती थी। इंस्पेक्टर सैफुल्ला नियाज़ी का कत्ल और लोगों का अफसोस की बजाय खुशी मनाना और अफसोस ना करना और कहना कि अदील ने जो किया ठीक किया, तंग आकर किया। हो सकता है कि अदील का पुलिस इनकाउंटर भी कर दे। इस मामले के हवाले से सारी की सारी डिटेल लेने के लिए खुरम पाशा हमारे साथ मौजूद हैं। सर जी, आपकी तो वैसे ही क्राइम पे बड़ी ग्रिप है और जब से आप कह रहे हैं सैफुल्ला नियाज़ी के साथ आपका ताल्लुकात भी रहे होंगे, इस्लाम दुआ भी रही होगी, या हो सकता है मुलाकातें भी हुई हों, जानते भी हों। सैफुल्ला नियाज़ी के कत्ल होने पर लोग अफसोस की बजाय खुशी मना रहे हैं और दिल का साथ दे रहे हैं। तला उसमें तल्लक तो खैर मेरा नहीं था उसके साथ, लेकिन जो मेरी इससे एक मुलाकात हुई थी वो उस वक़्त हुई थी जब इसने एक गरीब रक्षा ड्राइवर पर झूठा मुंशियात का मुकदमा दर्ज कर लिया था। और वो इंतहाई गरीब घराने से उसका तल्लक था, उस रक्षा ड्राइवर का। उसके बाद जब रक्षा ड्राइवर की यूनियन जो था उन्होंने इस पे एहतजाज बुलंद किया, तो मैं फिर उस वक़्त उस रक्षा ड्राइवर के घर गया था। उस पर मैंने प्रोग्राम भी किए थे उसकी फैमिली के, और बड़े ही मज़लूम थे वो उस वक़्त, और बड़ी ज़्यादती की थी इस शख्स ने उनके साथ। उस वक़्त ये थाना शादबाग तैनात था। तब मेरी इससे एक मुलाकात उस दौर में हुई थी, और बहुत ज़्यादा इस बात पे वो कायम था कि भी मैंने बिल्कुल सही कार्रवाई की है, और वो मुंशियात फ़रोश था, वो ये था वो था। लेकिन कुछ ही अरसे बाद इसी सैफुल्ला नियाज़ी ने उस रक्षा ड्राइवर को फिर बेगुनाह भी किया। वो कैसे किया कि जब रक्षा ड्राइवर्स की यूनियन ने एहतजाज बुलंद किया, तो फिर अफसरान ने इस चीज़ का नोटिस लिया। नोटिस लेके दोबारा उसकी इंक्वायरी की, और अब वो रिकॉर्डिंग्स भी मेरे पास मौजूद हैं। क्या करें उसको कि दुनिया से चला गया है, कि जिसमें वो फिर इस बात का ख़ुद भी इतराफ़ कर रहा है कि मेरे से गलती हो गई थी। और वो रक्षा ड्राइवर यूनियन के एक अहम अहदेदार से गुफ्तगू करते हुए उसको अपनी वजाहतें भी पेश कर रहा है कि जब पुलिस अफसरान ने इसके ख़िलाफ़ नोटिस ले लिया था। बदकिस्मती ये रही है कि मैं समझता हूँ ये महकमा पुलिस के लिए एक अलमिया है, उन पुलिस अफसरान के लिए भी सोचने वाला मुकाम है कि अगर एक पुलिस अफसर को उसकी तैनाती के दौरान इख्तियारात के नाजायज़ इस्तेमाल पर, करप्शन पे, या इन किसी भी शिकायत पे आप उसको मुअत्तल करते हैं या उसको आप क्लोज़ लाइन कर देते हैं, तो कुछ ही अरसे बाद वो अफसर दोबारा तैनात हो जाता है। ठीक है, के बारे में भी कहा जाता है कई बार ये भी मुअत्तल हुआ है, डिसमिस ऐसे हुआ। ही है कि एक इसकी वीडियो भी वायरल हुई जिसमें इसके कमरे में ही एक शख्स को लटा कर, तो वो छितर, पुलिस का जो रवायती एक छितर होता है वो मारे जा रहे हैं, वो वीडियो वायरल हो गई, उस पर भी ये मुअत्तल हुआ। लेकिन आप वो सारा रिकॉर्ड देख लें, कुछ अरसे बाद दोबारा तैनात हो जाता था। उसकी वजह क्या थी कि इसके पीछे भी एक बड़ा हैवी सिफारिश थी, और हमारे पंजाब असम्बली के स्पीकर रह चुके हैं जो इसके सिफारशी थे, और वही इसकी पोस्टिंगें कराते थे। इसी तरह और भी कुछ लोग थे जो तगड़े हैं और वो उनका असर रसूख भी है, वो इसको तैनात कराने में कामयाब हो जाते थे। अभी ये कत्ल जो है अफसोसनाक वाक़या होता है, किसी का भी कत्ल हो। मैं तो सैफुल्ला नियाज़ी के कत्ल को भी एक अफसोसनाक वाक़या करार देता हूँ कि एक शख्स जब दुनिया से चला जाए तो फिर वो खुशी का इज़हार नहीं करना चाहिए। लेकिन आपको लगता कि लम्हा फिक्रिया है कि पुलिस के बारे में लोग इतनी नफरत रखते हैं, जबकि पुलिस के बारे में तो अच्छा इमेज होना चाहिए। ये बहुत कोशिश की पुलिस अफसरान ने कि किसी तरीके से जो पुलिस का एक करतार जो तमाम लोगों की नज़र में नेगेटिव है, उसे किसी तरीके से पॉजिटिव किया जाए। लेकिन वो चंद अफसरान की कोशिशों से ये सब कुछ नहीं हो सकता। यहाँ आवे का आवा बिगड़ा हुआ है, और हालांकि आप देखें थानों की हालत ज़ार कैसी ज़बरदस्त कर दी गई है। पुलिस अफसरान के दफातर को आप देखें, एक वीआईपी माहौल दे दिया गया है। और इसमें नो डाउट हमारे जो मौजूदा एजी हैं डॉक्टर उस्मान, उन्होंने बड़ी काविश की है इस हवाले से, और जितना महकमे के लिए उन्होंने काम किया अपने मुलाजमिन की तरक्कियों के लिए, उनको फंड्स दिलाने में, शोहदा के लिए, पुलिस शोहदा के लिए, पुलिस गाजियों के लिए,
اس کی تو خیر مثال ہی نہیں ملتی. لیکن آگے دیکھیں نا، بدقسمتی ہے کہ یہ تمام اقدامات کرنے کے باوجود پولیس کا جو ایک کردار ہے، پولیس کی ایک ریپیوٹ ہے، وہ عوام میں کوئی اچھی نہیں ہو سکی. عدیل کے ساتھ اگر ہم اس کی طرف جائیں، سیف اللہ نیازی کی طرف، تو عدیل کے ساتھ گہرا تعلق تھا. سنا ہے کہ کہیں جانا بھی ہوتا تھا تو عدیل ہی ساتھ جاتا تھا. عدیل ایکچولی جس جگہ پہ یہ رہ رہا تھا نا، وہ جگہ ہے، وہ مارکیٹ ہے. نیازی اڈے کے مالک ہیں بجاج خان نیازی، ان کی وہ مارکیٹ ہے. اور چونکہ اس کا تعلق تھا بجاج خان نیازی کے ساتھ بہت زیادہ، اور انہوں نے ہی وہاں پہ اس کو کمرہ دیا ہوا تھا جس میں رہائش پذیر تھا. تو جو عدیل تھا اس کمرے میں سیف اللہ نیازی گزشتہ 5 سال سے رہ رہا تھا، اور جو عدیل کے ساتھ اس کا گزشتہ 2-3 سال سے تعلق واسطہ تھا، اور وہ اس کے ہر کام کرتا تھا، اس کو تو اس کا ملازم کی طرح ٹریٹ کرتا تھا. اور یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہوا کہ اس نے بہت زیادہ گالیاں دی ہیں، اسے گالیاں پڑتی رہتی تھیں اس سے، کیونکہ اس کا رویہ ایسا تھا. اب آپ یہ دیکھیں نا، وہ کتنا بےدی تھا اس بات کا کہ اس کو پتا تھا اس کا پستول کہاں پڑا ہوا ہے، اور وہ اسی کا پستول اٹھا کے لا کے اس نے سے گولیاں ماری ہیں. تو تنگ آمد بجنگ آمد عدیل کو، وہ کہتے ہیں نا کہ اس کے ناک میں اتنا کو دم کر دیا ہوا تھا اپنے بیہیویئر کی وجہ سے کہ پھر اس کو ایک سٹیپ اٹھانا پڑا. اور دوسری طرف یہ بھی ایک لیسن ہے ایسے تمام پولیس افسران کے لیے کہ جو اپنی حیثیت کا نجائز فائدہ اٹھاتے ہیں. ان کا بیہیویئر ایک عام بندے کے ساتھ کیا ہوتا ہے، اس کا رزلٹ آپ نے دیکھا ہے کہ اب کوئی بھی سیف اللہ نیازی کو اچھا نہیں کہہ رہا. اور عدیل کی فیملی کے پیچھے تمام وہ قوتیں آ گئی ہیں جن کے ساتھ گاہے بگاہے سیف اللہ نیازی کی طرف سے زیادتی کی گئی. اس میں بڑے سارے ایسے نام ہیں، مجھے آج بھی کچھ ناموں کا پتہ لگا کہ وہ لوگوں بھی جا کے ان کی سپورٹ کر رہے ہیں، اور کئی وکلاء اس حوالے سے میدان میں آ گئے کہ ہم مفت کیس لڑیں گے اس کا عدیل کا، کیونکہ عدیل کی فیملی تو اس قابل نہیں ہے کہ وہ اپنے بیٹے کے مقدمہ کی پیروی کر سکے. ٹھیک ہے، لیکن وہ فی سبیل اللہ دنیا ان کی مدد کے لیے آ گئی ہے. اور اس کی ریزن صرف یہ ہے کہ سیف اللہ نیازی کا رویہ ہی ایسا رہا ہے، اس نے نجائز کئی لوگوں کے ساتھ ایسا کیا ہوا ہے، جھوٹے مقدمات کا اندراج اس کے لیے تو ایک بڑی معمولی بات ہوتی تھی، اور اسی حوالے سے اس کے خلاف شکایات کے انبار بھی ہوتے تھے، لیکن سنوائی نہیں تھی ہوتی. اسی طرح اس نے کئی ایسے لوگوں کو صرف علاقے میں اپنی چتراہٹ بنانے کے لیے کہ میں ایس ایچ ہوں، اس نے نجائز طور پہ تھانے بلا کے ذلیل کیا. اس میں کئی اہم نام ہیں کہ جن کو اس نے ذلیل کیا تھانے بلا کے، ان کو تشدد کا نشانہ بھی بنایا کہ تاکہ میں اپنا بتا سکوں کہ اس علاقے میں ہوں. اب وہ سارے لوگ جو ہے جو کسی نہ کسی انداز میں اس کے ظلم و ستم کا شکار بنتے رہے ہیں، وہ سارے عدیل کی فیملی کے پیچھے آ گئے، اور انہوں نے اعلان کر دیا کہ ہم اس کی پیروی کریں گے، اور وہ لوگ بڑے ایکٹیو ہو گئے ہیں، وہ عدیل کی سپورٹ میں آ گئے ہیں. تو اس کے عدیل کے جو گھر والے ہیں انہیں تو گھر بیٹھے بیٹھے بہت زیادہ سپورٹ ملنا شروع ہو گئی ہے. کئی لوگوں نے ان کی مالی امداد بھی کر دی ہے اس حوالے سے. اس میں بھی حقیقت ہے، کہا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے عدیل کا انکاؤنٹر کر دیا جائے، کیونکہ عدیل کی فیملی کے لیے، عدیل کے اگر رشتہ داروں کے بیان سنے، والد کا بیان سنے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے میرا بچہ مار دے ہمارا. دیکھیں، جب کوئی پولیس افسر کو آپ نشانہ بناتے ہیں تو پھر خدشہ تو اس چیز کا بہت زیادہ ہوتا ہے. لیکن یہ چونکہ ایک اس کی ذاتی لڑائی تھی، اس کے ذاتی بیہیویئر کی وجہ سے یہ اقدام ہوا ہے، تو میں نہیں سمجھتا کہ عدیل کو کوئی پولیس مقابلے کا نشانہ بنایا جائے گا. ہاں، اگر ڈیورنگ ڈیوٹی کوئی ایسا کام اس کے ساتھ ہو جاتا تو پھر تو وہ انڈرسٹوڈ بات ہے کہ پھر ایک محکمہ پولیس کا اگر ملازم زخمی بھی کوئی ہو جائے ڈیورنگ ڈیوٹی، تو پولیس اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھے گی جب تک اس کے ملزمان کو کیفر کردار تک نہ پہنچا دے. لیکن سیف اللہ نیازی کے حوالے سے ایسی صورتحال نہیں ہے، چونکہ وہ کون سا کوئی ڈیورنگ ڈیوٹی اس کو قتل کیا گیا ہے، وہ پر ایک ذاتی ناد میں ہی مارا گیا نا. تو اس میں مجھے لگ نہیں رہا کہ کوئی ایسی بات ہوگی. اور دوسرا، جتنا شور برپا ہو گیا ہے، جتنا اس وقت سوشل میڈیا ایک دیکھیں آپ، پھر میں کہتا ہوں یہ لیسن ہے ان تمام پولیس افسران کے لیے کہ سوشل میڈیا اس وقت سارا اس ملزم کی فیور میں چل رہا ہے، اس کو سپورٹ دے رہا ہے اس کے کرنے کے لیے. تو وہ جب اتنا وہ شور مچ گیا ہے تو، اور میرا نہیں خیال کہ کوئی پولیس افسر پھر اس قسم کے اقدام کی وہ فیور کرے گا کہ اس کو پولیس مقابلے کے ذریعے کیفر کردار تک پہنچایا جائے. کیونکہ اس میں پولیس اب یہ بھی کہانی نہیں بنا سکتی کہ یہ ملزم کو نشاندہی کے لیے لے کے جا رہے تھے یا اس کے ساتھیوں کو پکڑنا تھا. وہ اکیلا ملزم تھا، انہیں اعتراف بھی کر لیا ہے، اور اس نے گرفتاری بھی دے دی ہے، اور اس نے وجہ عناد بھی بتا دی ہے. تو وہ ساتھ وہ کوئی کریمنل نہیں ہے، کوئی کون نا کہ کریمنل شخص ہے، تو موٹر مکینک ہے. تو سو مجھے نہیں ایسے کوئی آثار نظر آ رہے، ایسے آثار نہیں ہیں کہ اس کو پولیس مقابلے میں مارا جائے گا.
جی اللہ بہتر کرے، لیکن میرے خیال سے کہ عبرت حاصل کرنی چاہیے ان ملازمین کو کہ جن کو صرف اس لیے تعینات کیا جاتا ہے کہ وہ ملک کی حفاظت کرے، عوام کے محافظ بنے، نہ کہ عوام کے دشمن بنے.